अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है सबका? ठीक है। अल्लाह हम सबको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे। आपको पता है हमने शुरू की हुई है सूरह आल इमरान। पारा नंबर हमारा 4 है और सबक नंबर आज 11 है, जिसकी आयत 144 टू 148 है। 144 था 148। तो इससे पहले जो है ना, मैं चाह रही हूँ कि थोड़ा सा जो है ना वो ग़ज़वा का खुलासा जो है ना हम अपने ज़हन में रखें। ग़ज़वा अहद का ज़िक्र चल रहा है। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसे कि हम रूटीन के साथ पढ़ रहे हैं ये कि ग़ज़वा अहद क्यों पेश आया, कैसे पेश आया। एक दफ़ा फिर रिवीजन कर दूँ कि कफ़ार के जो सरदार और जो मेजॉरिटी उनकी मारी गई थी ग़ज़वा बदर में, वो गम गुस्से की लहर पाई जाती थी उनमें। तो उन्होंने सोचा हम इसका बदला लेंगे। 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर और 3 हिजरी में ग़ज़वा उहद हुआ था। तो ये सारे जो है इन्होंने पूरे के पूरे इंतज़ामात किए, बहुत ज़्यादा लोगों को अपने साथ मिलाया। 3000 का कसीर लश्कर अबू सफ़ियान की जो है सरबराही में जो है उन्होंने तैयार किया। और न सिर्फ खुद आए बल्कि अपने बच्चे अपने औरतें भी लेके आए। मर जाएंगे या मारेंगे, कश्तियाँ जला के आए थे। उनको पता था अगर हम हार गए तो क्या होगा, हमारी बच्चे हमारी औरतें जो हैं वो सारे के सारे बंदी बना दिए जाएंगे, हम सब कत्ल कर दिए जाएंगे। और जंगी गाने तराने गाते हुए, शराब पीते हुए मस्ती में ये लोग जो है वो आ रहे थे और बड़े जोश और बड़े बलबले में। इधर मुसलमानों को पता चला था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाब से मशवरा किया क्या करना चाहिए। सो असहाब ने कहा कि बाहर जाके नम लड़ना चाहिए, और कुछ ने कहा कि अंदर होके लड़ना चाहिए। अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिकों का सरदार, उसने कहा अंदर ही होके लड़ना चाहिए। सो ये बात जो है ना वो डिस्कस हो रही थी कि फ़ैसला यहीं तय पाया कि रसूलुल्लाह जो है ना वो बाहर जाके लड़ेंगे। उहद के पहाड़ के पास जाके पड़ाव डलेगा, वहाँ पे जाके लड़ाई करें। कोई यूँ स्ट्रेटजी बनाएंगे तो फिर ऐसे होगा। लेकिन अब्दुल्ला बिन उबई ने कहा अंदर रह के लड़ लेते हैं, क्योंकि हमारे पास जो है ना वो तलवारें हैं, हमारे पास नेज़े हैं। कोई तलवारों से हमला करेगा, कोई नेज़ों से हमला करेगा, औरतें पथराव करेंगी, यूँ हम उन पर काबू पा लेंगे। लेकिन मेजॉरिटी की राय यही तय पाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी इस हक़ में थे कि अंदर रह के ही मुकाबला किया जाए, लेकिन सहाबा कराम के कहने पे उन्होंने जो है वो ज़िरा वगैरह पहन ली और बाहर जाने लगे। तो फिर एक दफ़ा सहाबा का ज़ोर हुआ कि या रसूलल्लाह क्यों ना अंदर ही रह के लड़ा जाए, यानी फिर मेजॉरिटी की राय ये होगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब नबी ज़रा पहन लेते हैं फिर उतारते नहीं हैं, तो अब ये किसी के नबी के शान नहीं है, अब तो मुझे जाना है। सो ये तकरीबन 1000 का लश्कर चला, जिसमें से 300 तो अब्दुल्ला बिन उबई के मुनाफिकों के सरदार था, उसके साथी थे। जब ये ग़ज़वा उहद में उस जगह पे पहुँच गए जहाँ पे लड़ाई होनी थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन जुबैर की सरबराही में 50 सहाबा करम का दस्ता वहाँ पे खड़ा कर दिया, एक दुर्रे पे, उहद के एक दुर्रे पे, यानी एक स्टेज पे, और कहा जब तक मैं ना कहूँ नीचे नहीं आना, चाहे हार हो चाहे जीत हो। उधर से 3000 का कफ़ार का लश्कर था, उनकी औरतें उनके बच्चे सब साथ थे, इधर मुसलमान थे। और मुट्ठी भर मुसलमान जब देखा मुनाफिकीन ने कि इतने ज़्यादा जो है वो इकट्ठे होके आ गए और हमारा शायद सुरमा ही बन जाए, ईमान तो था नहीं, तो कहने लगा जब हमारी मानी ही नहीं जाती, आप हमारी कोई बात नहीं मानते। बिला वजह नाराज़ होकर अपने 300 के लश्कर को लेके वापस चला गया। ये पहली दफ़ा था जब अब्दुल्ला बिन अबी टोटली सब के सामने सही से एक्सपोज़ हुआ था। यानी पहले तो कचपक में बात थी ना, शक था, लेकिन यहाँ पे वो सही एक्सपोज़ हुआ था। तो बाकी रह गए 700 मुसलमान। बस अल्लाह की हुक्म और मदद थी, और हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने कहा कि तुम करो, हिम्मत करो तो 3000 का लश्कर भेजूँगा, अगर परहेज़कारी करोगे, सब्र पर रहोगे तो 5000 हो जाएंगे। लेकिन बस वो मुसलमानों से वहाँ से मिस्टेक हुई। जब उन्होंने देखा कि एक बारगी हमला हुआ और मुसलमानों ने फतह पा ली और कफ़ार जो हैं वो सारे के सारे भाग गए। यहाँ तक कि सहाबा बताते हैं कि हमने उनकी औरतों को देखा कि वो अपने वो जो चोगे पहने होते थे ना, अरब लोग अभी भी चोगे पहनते हैं, वो अपनी चोगों को ऊपर उठा के उनकी पिंडलियाँ नज़र आ रही थी और वो भाग रही थी। यूँ भागे कफ़ार, ऐसे उनकी हिम्मत टूटी और सारे के सारे वहाँ से दफ़ा हो गए। तो वो सहाबा कराम ने समझा अब हम तो जीत गए हैं। तो अब्दुल्ला बिन जो है ना वो जुबैर पीछे से आवाज़ें देते रह गए, नहीं उतरो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया था नहीं उतरना, नीचे ऊपर आ जाओ, जब तक वो हमें हुक्म ना दे। लेकिन सहाबा ने कहा अब तो फतह हो गई है, माल गनीमत के चक्कर में नीचे आ गए, कसीर माल गनीमत मिला। लेकिन जैसा कि मैंने बताया था कि कफ़ार का लश्कर अबू बिन सफ़ियान की नुमाइंदगी में ऐसे आया था कि एक साथ पर
خالد بن ولید جو بہت ہی بعد میں بہادر صحابہ مشہور ہوئے تھے، سیف اللہ تھے، اسلام قبول کیا انہوں نے، بہت بہادر تھے. اور ایک سائڈ پر اکرمہ بن ابی جہل، ابو جہل کا بیٹا. ابو جہل مارا گیا تھا نا بدر کی لڑائی میں. تو یہ سارے جو ہے نا وہ بڑے روب تنتنے سے آ رہے تھے. تو وہ جب یہ پلٹے مسلمان نیچے آئے تو خالد بن ولید نے دیکھ لیا کہ یہ مسلمان تو نیچے اتر آئے ہیں اور اوپر سے حملہ کرنے کے لیے جگہ ہے. وہ تقریباً 200 گھڑ سواروں کے ساتھ اوپر سے حملہ کر کے آیا. اور ادھر سے وہ جو کفار بھاگ رہے تھے ان کو آوازیں دے کے اس نے بولا، ان کے جھنڈے بھی نیچے گر گئے تھے، کہ اٹھاؤ اپنے جھنڈے اور واپس آ جاؤ. ادھر سے کفار واپس آئے، ادھر سے خالد بن ولید اوپر سے پہاڑ سے لے کے اپنے ساتھیوں کو آیا. اب درمیان میں مسلمان آ گئے. وہ جو درے پہ صحابہ 7 8 یا 10 رہ گئے تھے وہ سارے کے سارے شہید ہو گئے. اور اس کے بعد یک بارگی انہوں نے حملہ کیا تو مسلمانوں کو بھی سمجھ نہیں آئی اب کیا کریں. یعنی زمین آسمان لرز گئی، ہر طرف سے تیروں کی برسات، اور ایک دم سے تلواریں چلیں اور نیزے اور بھالے، گویا زمین ہلا دی گئی. اس وقت اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو سخت آزمایا. اس وقت حضرت عثمان بن عفان جیسے مسلمان جو ہے نا وہ بھی وہاں سے چلے گئے تھے، جا رہے تھے کہ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے. تو کافروں کا ایک شخص تھا ابن کمیہ کافر تھا ایک، اس سے جو ہے نا وہ عہد کیا ہوا تھا. یہ 4 5 تھے جنہوں نے عہد کر کے آئے تھے نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید کریں گے. تو ابن کمیہ جو ہے نا اس نے وار کیا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچ گئے. اور سعد بن ابی وقاص کا بھائی عتبہ بن ابی وقاص، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بڑا پتھر مارا. تو چھوٹے چھوٹے گڑھے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس گھڑے میں گر گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رخسانوں کے اوپر نشان آئے، کوئی فولادی ٹکڑے لگ گئے، اندر چبھ گئے تھے. تو اس موقع پر مسلمان بھاگے اور فوراً سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اٹھایا اور فوراً سے 7 انصار اور 2 مہاجرین آ گئے. اور اس کے بعد جو ہیں وہ 7 8 سے 12 صحابہ کرام جو ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کے لیے وہاں پہ کھڑے ہو گئے. یقیناً اللہ نے ان کے بڑے رتبے قائم کیے ہیں. میں نے اشرا مبشرہ کے بارے میں پڑھا، ان میں سے 4 5 تو وہیں تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھیرے ڈالے ہوئے تھے. طلحہ بن عبید، زبیر بن عوام، سعد بن ابی وقاص، عبداللہ بن جرح. تو انہوں نے ایسے ڈھال بنا لیا. حضرت طلحہ بن عبید روکتے جاتے، ڈیفینڈ کرتے جاتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے تیروں میں. زبیر بن عوام تیر چلائی جاتے اور سعد بن ابی وقاص کیا ماہر تیر انداز تھے، تیر بناتے تھے، کام بھی کرتے تھے. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل پاس کھڑے ہوئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سعد بن ابی وقاص کو تیر پکڑاتے جاتے. اور آج تک کسی کو آپ سب نے یوں نہیں کہا میرے ماں باپ تم پہ قربان ہو. ہمیشہ ہر شخص نہیں کہا، ہم بھی کہتے ہیں ہمارے ماں باپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ قربان ہو. یہ عربی کا ایک محاورہ تھا فوری رسپیکٹ دینے کا، یعنی آخری رسپیکٹ، ہائی درجے کی رسپیکٹ دینے کا کہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں، محاورہ تھا ان کا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیر دیتے جاتے تو کہتے سعد تم پر میرے ماں باپ قربان. اور سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ اس فکرے پہ ہمیشہ فخر کیا کرتے تھے، مجھے اللہ کے رسول نے یہ کہا تھا. تیر دیتے جاتے تقریباً 1000 تیر جو ہے نا سعد بن ابی وقاص نے چلائے اور تاک کے چلائے، اور کئی کفار کو جو ہے وہ شہید کیا. اسی گمسان کے رن میں مسلمان بھاگے دوڑے ادھر پھر رہے تھے، کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو ان میں ایک انس بن نظر تھے. انس بن نظر وہ کسی وجہ سے غزوہ بدر میں شریک نہیں ہو سکتے. تو ان کی یہ بڑی شدید اور دلی خواہش تھی کہ کسی طریقے سے مجھے جو ہے وہ دوبارہ، کہا کرتے تھے مجھے جو ہے نا وہ چانس ملے تو میں دوبارہ اللہ کی راہ میں لڑوں، مجھے بھی چانس ملے، میں بھی شہید ہوں، میں بھی لڑوں. تو انس بن نظر جو ہے نا وہ اس طرف جا رہے تھے درے کی طرف جہاں پہ سارے مسلمان شہید ہو چکے تھے، اور مسلمان وہاں سے بھاگ کے دوسری سائڈ پہ آ رہے تھے. کوئی مدینہ کے اندر ہی داخل چلا گیا، کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چلا گیا. تو سعد بن معاذ بھی واپس آ رہے تھے. وہ کہتے ہیں عبداللہ آپ کدھر جا رہے ہیں؟ انس بن نظر کہتے ہیں آپ سعد بن معاذ کدھر جا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ حملہ ہو گیا، اب جو ہے نا وہ بچنا پڑے گا، جانا پڑے گا واپس، ہمیں اپنا دفاع کرنا پڑے گا. تو آگے سے انس بن نظر کہتے ہیں نہیں، مجھے تو احد پہاڑ کے پاس سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے، میں تو نہیں جانے والا واپس. منع کرنے کے باوجود انس بن نظر اس طرف گئے جس طرف صرف کفار ہی کفار تھے. اتنی جاں مردی سے لڑے، اتنی بہادری سے لڑے، لڑتے کتنے کافروں کو جہنم واصل کر کے خود بھی شہید ہو گئے. اور جب لاسٹ میں ان کی جو ہے وہ ڈیڈ باڈی کو دیکھا گیا تھا، ان کی باڈی کے اوپر 80 سے اوپر نشان تھے، کہیں سے پتہ نہیں چل رہا تھا یہ کون ہے. یہاں تک کہ ان کی بہن نے ان کو ہاتھ کی پوروں سے پہچانا تھا.
یہ دین اتنا آسان نہیں ہے میری بہنوں، یہ دین اتنا آسان نہیں ہے جتنا ہم نے سمجھ لیا. ہم نے کلمہ پڑھا، ہم نے 4 کلمے پڑھے، ہم نے نمازیں پڑھی، ہمارے بچوں کو دل کر رہا ہے گانا گانے کو، ہم نے گانا دے لیا. ہمارے بچے کو دل کر رہا ہے ٹیبلوز میں حصہ لینے کو جو کہ ڈانس پہ مبنی ہوتے ہیں، اس پہ حصہ دے لیا. بچے ہی تو ہیں، کوئی بات نہیں ہے. ہم کون سی تربیت کر رہی ہیں، ہم کس طرف جا رہے ہیں. یہ تھا دین جو ساری دنیا میں پھیل گیا، یہ ہے وہ دین. اور ہم بے وقوفوں کی طرح جو ہے نا فخر سے کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں. ہم میں کیا ہے ہم میں جو ہمیں دوسروں سے علیحدہ بتائے. تو انس بن نضر جو ہے نا وہ شہید ہو گئے اللہ کی راہ میں. اور اچھا، اس سے پہلے جو ہے ایک رات پہلے جب جنگ ہوئی ہے تو سعد بن ابی وقاص اور عبداللہ بن جہش باتیں کر رہے ہیں آپس میں. تو سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں کہ میرا کسی ایسی بڑے بہادر جو ہے نا وہ کافر سے پالا پڑے، میں اسے شہید کر دوں. تو آگے سے عبداللہ بن جراح کہتے ہیں آمین. عبداللہ بن جراح آگے سے کہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں کہ میرا پالا جو ہے نا وہ کسی بڑے کافر سے پڑے اور وہ مجھے شہید کر دے. اور اس کے بعد میرے ناک، میرے کان اور میرے ہونٹ کاٹ کر اپنے گلے میں پروئے. میں یہ دعا کرتا ہوں. تو دوسرے دن جب لڑائی گھمسان کرن پڑا، ایک دفعہ تو مسلمان جیت گئے لیکن لاسٹ پہ وہی ہوا جو میں نے آپ کو بتایا ہے. تو سعد بن ابی وقاص ہیں، ان کا کسی بڑی بہادر سے مقابلہ ہوا، انہوں نے اس کو مار دیا. لیکن عبداللہ بن جراح کی تلوار ٹوٹ گئی. انہوں نے ایک درخت کا ڈنڈا اٹھایا، اس سے بھی بڑی بہادری سے لڑے، لیکن آخرکار ایک کافر کے ہاتھوں جام شہادت نوچ کی. اس نے ان کے کان، ناک، ہونٹ کاٹ کر گلے میں ڈالے. تو جب سعد بن ابی وقاص نے یہ سب دیکھا تو کہا عبداللہ کی دعا تو مجھ سے زیادہ قبول ہو گئی. اور آپ کو پتہ ہے کون تھے عبداللہ بن جہش؟ یہ ام المومنین زینب بن جہش کے بھائی تھے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پھوپھو امیمہ کے بیٹے تھے. اور ایک ام المومن غالباً زینب بنت حزیمہ، میرے ذہن میں نہیں آ رہی، ہاں زینب بنت حزیمہ تھی غالباً، ان کے یہ شوہر بھی تھے جن کی وفات کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نکاح میں ہی آئی تھی. اور اس جنگ میں ایک بڑا ہی پیارا تذکرہ جو ہے وہ ام عمارہ کا ہے. وہ بڑی بہادر صحابیاں تھیں. ان کے بیٹے جام مردی سے لڑے، یہاں تک کہ ان کا بیٹا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہی جنگ کر رہا تھا تو کافروں نے اس کا بازو جو ہے ان کا وہ اتار دیا. تو انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا میرے بیٹے گھبرانا نہیں. یہ مائیں کہاں سے آئیں گی، کہاں سے وہ لال پیدا ہوں گے. اسلام کی سربلندی ہوگی صرف دعاؤں سے نہیں ہوگا، خواہشوں سے نہیں ہوگا، تربیت کرنی پڑے گی ہمیں اپنے بچوں کی. کہتی ہے میرے بیٹے گھبرانا نہیں ہے. اور تو بیٹے نے کیا کیا، تلوار لگائی اور اپنا جو بازو ہے وہ توڑ کے پیچھے پھینک دیا اور اللہ کی راہ میں لڑے. اور جب جنگ ختم ہوئی تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا آج تو ام عمارہ کا دن تھا، میں تو جدھر دیکھتا تھا ام عمارہ ہی نظر آتی تھی. زخمیوں کو پانی پلاتی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتی، آگے پیچھے گھومتی پھرتی. سبحان اللہ، اللہ ہمیں ویسے بھی جگرے دے دے، ویسے ہی حوصلے دے دے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس طلحہ بن عبید کھڑے تھے، طلحہ بن عبید کھڑے تھے جو آپ وسلم کو ڈیفینڈ کر رہے تھے. اور جب مسلمانوں نے ایک دم سے پھر دوبارہ سے ہمت کر کے حوصلہ کیا، اچھا مجھے صحابی کا نام نہیں یاد آ رہا، وہ بتاتے ہیں کہ میں نے دیکھا آپ وسلم کے سائڈ پہ 2 سفید پوش کھڑے تھے، ایک وہ بعد میں پتہ چلا حضرت جبرائیل حضرت میکائیل تھے اور وہ بھی برابر بہادری سے لڑ رہے تھے. ظاہر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تعالیٰ نے حیات دینی ہی تھی، اپنا دین تو پورا کرنا ہی تھا. اچھا اس میں جو ہے نا ابن قیمیہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ لگایا نشان تو کہنے لگا اسے مشہور کر دیا اور شیطان نے یہ مشہور کر دیا. نعوذ باللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ شہید ہو گئے ہیں اور مسلمانوں کی ہمت اور حوصلے جو ہے نا وہ ایک دفعہ پست ہو گئے تھے. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک مہاجر نے دیکھا کہ ایک انصاری جو ہے نا وہ جنگ احد میں زخموں سے چور، بالکل کوئی ان کا حال نہیں تھا، زمین میں لوت پوت ہو رہے تھے. تو ان سے کہا کہ آپ کو معلوم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی وہ جو کھڑا تھا، انہوں نے کہا آپ کو پتہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے. تو انہوں نے کہا اگر ہو گئے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، وہ اپنے حصے کا کام کر گئے، تم بھی اپنے حصے کا کام کرو. 70 صحابہ کرام شہید کر دیے گئے اس جنگ میں، 70 صحابہ کرام. اور ان میں ایک صحابی تھے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ کو پتہ یہ کون تھے؟ یہ السابقون الاولون میں سے تقریباً. انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو یہ بڑے امیر خاندان کے تھے،
मुसाब बिन उमैर जिस गली से जाते उनकी परफ्यूम्स, उनकी खुशबुओं की खुशबू आती रहती। सबसे आला जोड़ा, सबसे आला परफ्यूम, सबसे आला चीज़ें, पोशाक की हद नहीं, सवारी की हद नहीं। जहाँ से गुजरते थे लोग पीछे से देखते रह जाते, परफ्यूमों के, खुशबुओं के खुले उठते रहते। और यही मुसाब बिन उमैर थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया तो इनके चचा ने, इनकी माँ ने, हर एक ने घर से निकाल दिया था। जिस बाप ने तुम्हारा दीन बनाया तुमने उसके दीन को छोड़ दिया तो प्रॉपर्टी पे तुम्हारा कोई हक नहीं, निकलो। ये मुसाब बिन उमैर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे जंग उहद में, ये भी शहीद हो गए। और जब ये बात मशहूर होगी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ुबिल्लाह शहीद हो गए हैं, तो अबी बिन सफियान बड़ा खुश हुआ। बस वो पहाड़ पे चढ़ गया और खड़ा होकर कहने लगा, ओलू हुबुल, ओलू हुबुल, हुबुल बुत का बोल बाला हो, हबल बुत का बोल बाला हो। अबू बकर कहाँ है, उमर कहाँ है? उमर रज़ियल्लाहु ताला ने पूछा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका जवाब दूँ? आप सल्लल्लाहु ने कहा हाँ जवाब दो। तो उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला ने कहा, आला अल्लाहु आला व अजल्लुल्लाहु आला व अजल, अल्लाह बहुत बुलंद है और जलाल और इज़्ज़त वाला है, अल्लाह बहुत बुलंद और जलाल और इज़्ज़त वाला है। वो पूछने का, बताओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ है? ये बदर का बदला है, यूं ही धूप छाँव उलटती रहती है। अबी बिन साहब कहता है ये बदर का बदला है, धूप छाँव छुटती रहती है, जैसे हमने कल आयत पढ़ी थी, तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, ये दिन है जो हम लोगों के दरमियान उलटते पलटते रहते हैं। तो अबी बिन साफियान ने भी यही कहा था, कहने लगा ये तो धूप छाँव पलटती रहती है, लड़ाई की मिसाल कौमे के डोल्स की है, कभी तुम्हारा कभी हमारा। हज़रत उमर फ़ारूक ने फरमाया, बराबरी का मामला हरगिज़ नहीं, तुम्हारे मकतूल तो जहन्नम में गए और हमारे शहीद जन्नत में पहुँचेंगे। तब अबू सफियान कहने लगा, यूं ही हो तो यकीनन हम तो नुकसान और घाटे में रह गए। सुनो, तुम्हारे जो मकतूलन हैं बाद नाक कान कटे हुए लोग भी तुम पाओगे। गोया हमारे सरदारों की राय से नहीं हुआ, लेकिन हमें कुछ बुरा भी मालूम नहीं हुआ है। यानी वो भी अभी मैंने तज़किरा सुनाया आपको अब्दुल्ला बिन जहश का, कैसे उनके साथ इन्होंने सलूक किया था। और उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा आप सल्लम जब देखते हैं तो उनकी लाश उधड़ी पड़ी है, सीना उखड़ा पड़ा है, उनके अज़ा की तबाह बर्बादी कर दी गई है। और हंदा अबू सफियान की बीवी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिसने कलेजा नाल के खा के चबाया, खा नहीं सकी, उगल दिया। तो आप सल्लम फरमाते हैं वो कुछ खा भी नहीं सकती थी क्योंकि उसका जिस्म तो दोज़ियों वाला था। लेकिन ये रवायत जो है थोड़ी ज़ईफ़ है क्योंकि हिंदा ने भी बाद में इस्लाम कबूल किया, अबू सफियान ने भी इस्लाम कबूल किया, तो इनके बारे में ऐसे नहीं हम कह सकते हैं मे भी ये रवायत थोड़ी ज़ईफ़ हो। बस ये वो जंग थी जिसमें मुसलमानों ने बहुत ज़्यादा नुकसान उठाया, बहुत इबरत भी सीखी। और अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने तो आज़माना था, अब मोमिनों के साथ कौन है, मुनाफिकों के साथ कौन है, कौन मेरी राह में लड़ता है और कौन मेरी राह में सुस्तियाँ करता है। ये सब कुछ अल्लाह ने आज़माना था। अल्लाह ने देखा कि कैसे ज़ुबैर बिन अवाम जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डिफ़ेंड कर रहे हैं, कैसे तलहा बिन उबैद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी पीठ पर सवार करके एक पहाड़ के दूसरी साइड पे ले गए। कैसे ये सब हुआ, कैसे साद बिन अब्बास भी वकास साथ खड़े हैं। और फिर जब कफ़ार जो है वो भाग गए, हमला एक दफ़ा मुसलमान ने फिर तेज़ किया, तो फिर कफ़ार जो उनके कदम खटे हो गए, उन्होंने कहा हमने बड़ा नुकसान पहुँचा लिया, चलो अब चलते हैं। अबू सुफियान ने कहा चलते हैं। वो सब चले गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रुखसार पर बहुत ज़्यादा निशान आया था, तो अब्दुल्ला बिन जराह, तो उन्होंने